الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك نموت وإليك المصير وإليك النشور أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد دل الشريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتهم اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في ذمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصلي على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو بعده بزرگان محترم بھائی دوست نوجوانوں ہمارا جو مذاکرہ چل رہا تھا غزوہ بدر تو الحمدللہ مختصر طریقے سے اس کا تذکرہ ہوا 17 رمضان کو 17 رمضان کو الحمدللہ غزوہ بدر ہوا اور اللہ نے کفر اور ایمان کے درمیان میں حق اور باطل کو تو کھلم کھلا ظاہر کر کے پیش کر دیا اور الحمدللہ بہت آسانی کے ساتھ اللہ نے ان کے اوپر فتح نصیب فرمائی جن میں 70 کفار مکہ کے مقتول ہوئے قتل ہوئے اور 70 کے قریب قیدی بنائے گئے اب اس کے بعد پھر کیا ہوا قیدیوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا گیا اس کا بھی موقع نہیں تھا اور آج 20 رمضان ہے 20 رمضان یہ بھی ہمارے لیے تاریخ کے اعتبار سے بہت اہم دن ہے اس طرح 17 رمضان بہت اہم دن شمار کیا جاتا ہے اسلامی تاریخ میں اور اس نبی کریم ساتھ سیرت مبارکہ میں حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ اور تاریخ میں یہ 20 رمضان کا دن بھی بہت اہم اور بہت محترم شان دن ہے کس اعتبار سے 20 رمضان کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مکہ مکرمہ کے اوپر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اور حضرات صحابہ کو مکمل فتح عطا فرمائی وہ مکہ مکرمہ جہاں سے حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم رات و رات ہجرت کر کے نکلے تھے حضرات صحابہ ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے تھے اور مکہ مکرمہ کے اندر رہنے کی کوئی شکل موجود نہیں تھی اللہ تعالیٰ نے 8 ہجری میں یعنی ہجرت کے 8ویں سال میں 20 رمضان مبارک کو الحمدللہ مکہ مکرمہ میں آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو فاتحانہ انداز پر داخل ہونے کا شرف عطا فرمایا اور کفار مکہ سب کے سب سرنگو ہو گئے
مکہ مکرمہ کفر و شرک سے پاک کر دیا گیا، بیت اللہ کو بتوں سے پاک کیا گیا۔ تو یہ 20 رمضان کا جو مبارک دن ہے، یہ بھی اسلامی تاریخ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں بہت اہمیت کا حامل ہے۔ مکہ مکرمہ ابھی تک دار الحرب تھا، کفار مکہ کا پورا پورا غلبہ تھا، اور 20 رمضان سن 8 ہجری میں الحمدللہ مسلمانوں کا اور صحابہ کرام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا کمپلیٹ غلبہ ہو گیا، اور بیت اللہ کی چابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ہے۔ ایک وقت وہ تھا کہ بیت اللہ کے قریب نماز پڑھنا مشکل تھا، اور ایک وقت یہ آیا اللہ نے بہت جلدی دکھا دیا کہ بیت اللہ شریف کی چابیاں آپ کے قبضے میں ہیں، اور یہ تمام کے تمام قریش مکہ آپ کے سامنے سر جھکاوے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس بات کے منتظر ہیں کہ آج ہمارے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فیصلہ فرمائیں گے۔ ہم نے تو بہت ستایا ہے، بہت مارا ہے، بہت ان کو ستایا ہے، آج اس کا کیا بدلہ ہم سے لیا جائے گا؟ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عظیمہ کا ایسا عظیم الشان ظہور ہوا ہے کہ سب کو معاف فرما دیا گیا۔ تو مکہ مکرمہ کس طرح فتح ہوا اور مکہ مکرمہ کے فتح کے اسباب کیا بھی ہوئے؟ اور بہت آسانی سے مکہ مکرمہ فتح ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، کوئی مقابل میں بھی نہیں آیا، کچھ کچھ لوگ مقابل میں آئے، مقابلہ ہوا، لیکن بہت جلدی ان کے وقت قبضہ ہو گیا اور بہت جلدی ان کا غلبہ حاصل ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے امن کے ساتھ 10,000 حضرات صحابہ کے ساتھ مکہ مکرمہ میں فاتحانہ انداز پر داخل ہو گئے۔ یہ 20 رمضان کا دن تھا، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اب اس کے کیا اسباب ہوئے، کس طریقے سے فتح ہوا؟ اس کی ابتدا صلح حدیبیہ سے ہو رہی ہے۔ فتح مکہ کا جو دروازہ ہے صلح حدیبیہ ہے۔ ذرا سا صلح حدیبیہ کا بیک گراؤنڈ ہمارے سامنے آ جائے کہ جس کے نتیجے کے اندر یہ مکہ مکرمہ فتح ہوا ہے، تو اس کو سمجھنا اور مکہ مکرمہ کے اندر فاتحانہ انداز میں داخل ہو جانا آسانی کے ساتھ، وہ ہم کو انشاءاللہ سمجھ میں آئے گا بہت مختصر طریقے سے۔ باقی تفسیرات و سیرت کی کتابوں کے اندر ہے۔ صلح حدیبیہ کس کو کہتے ہیں؟ سن 6 ہجری کے اندر، یعنی ہجرت کے 6ٹے سال میں ذی القعدہ کا مہینہ تھا، اور آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے قلب مبارک میں داعیہ پیدا ہوا کہ عمرے کے لیے جانا چاہیے۔ آپ نے خواب بھی دیکھا تھا، اس لیے آپ کو بہت امید تھی، تو چنانچہ آپ نے اعلان فرمایا تو 1400 صحابہ 1400 صحابہ تیار ہو گئے، اور یہ تمام کے تمام حضرات صحابہ ذو الحلیفہ سے عمرے کا احرام باندھ کر مکہ مکرمہ روانہ ہوئے ہیں۔ جنگ کا کوئی بالکل ارادہ نہیں، اور بس یہ ارادہ تھا کہ ہم مکہ مکرمہ جائیں گے اور وہاں عمرہ کریں گے اور عمرہ کر کے واپس آ جائیں گے۔ چنانچہ روانہ ہوئے، تمام نے ذو الحلیفہ سے احرام باندھا، آج بھی جہاں ذو الحلیفہ ہے اور مسجد بہت عالیشان بنی ہوئی ہے، مسجد منورہ سے جب ہم روانہ ہوتے ہیں تو ہماری کوچ عام تو وہیں ٹھہرتی ہے، اور وہاں سے احرام باندھ کر مکہ مکرمہ ہم روانہ ہوتے ہیں۔ چنانچہ ہم روانہ ہوئے، چلتے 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 مکہ مکرمہ کے بالکل قریب پہنچ گئے۔ تقریباً 12-16 مائل کے فاصلے پر حدیبیہ ایک مقام ہے، وہاں آپ ٹھہرے تھے۔ مکہ مکرمہ والوں کو پتہ چل گیا کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم پوری ایک جماعت کے ساتھ آ رہے ہیں، تو ان لوگوں نے بھی آپس کے اندر مشورہ کیا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کے سامنے یہی کہلوایا کہ ہم جنگ کے ارادے سے نہیں آئے ہیں، بیت اللہ شریف اور اس کا عمرہ اور اس کا طواف ہمارا مقصود ہے، مگر کفار مکہ بالکل بیچ میں آڑ بن گئے، اور سختی کے ساتھ انہوں نے کہا کہ کسی حال کے اندر بھی آپ داخل نہیں ہو سکتے، اور مکہ مکرمہ میں آپ کو داخل ہونے کی کوئی گنجائش نہیں، حدیبیہ میں آپ مقیم تھے۔ بہت تفصیلات ہیں اس کے اندر۔ پھر آخر میں بات چیت شروع ہوئی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کو نبی کریم صاحب نے بھیجا بھی تھا کہ یہ ہمارا مقصد ہے اور اس مقصد سے ہم آ رہے ہیں، لیکن پھر وہ تیار نہیں ہوئے۔ پھر آخر کے اندر کچھ لوگ بیچ میں آئے، بنو خزاعہ وغیرہ کے، اور انہوں نے مکہ مکرمہ والوں کو سمجھایا کہ وہ بیچارہ عمرے کے ارادے سے آ رہے ہیں، کوئی جن کا ارادہ نہیں ہے تو ان کو آنے دینا چاہیے، مگر پھر وہ تیار نہیں ہوئے۔ آخر میں صلح ہوئی، کمپرومائز ہوا، اور صلح ہوتے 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 سہیل بن عمر آخر میں آئے، کئی آنا آدمیوں کا آنے جانا ہوا، لیکن کمپلیٹ صلح نہیں ہو رہی تھی، صلح کی شرائط اور کنڈیشن مقرر نہیں ہو رہے تھے۔ سہیل بن عمر آخر میں آئے تھے اور ان کے ساتھ نبی کے ساتھ میں گفتگو ہوئی، اور آخر میں صلح مکمل ہو گئی، کمپرومائز ہو گیا۔ اس کے اندر کیا شرائط تھے، کیا کنڈیشنیں تھیں؟ ان میں ایک کنڈیشن پہلی یہ تھی کہ اب آج تک ہم لڑتے لڑتے تھک گئے ہیں، اس لیے کہ پہلی
हिजरी अपने हिजरत के बाद पहले ही साल से, दूसरे साल से गज़वे बदर है, फिर गज़वे अहद है, फिर गज़वे खंदक है। ये तो बड़े बड़े गज़वात हैं, और छोटे छोटे जो सराया थे वो तो अलग हैं। तो गज़वे लड़ते लड़ते थक गए हैं, अब कुछ वक्फा बीच में ऐसा मुकर्रर कर दिया जाए कि एक दूसरे के साथ जंग ना करें। चुनांचे शरायत के अंदर, कंडीशन के अंदर एक शर्त और एक कंडीशन ये थी कि 10 साल तक हम आपस के अंदर जंग बंदी का मुआहदा करते हैं, एग्रीमेंट करते हैं कि 10 साल तक कोई किसी पर हमला नहीं करेगा, ना हम आप पर हमला करेंगे ना आप हम पर हमला करेंगे। और उनमें एक शर्त ये थी कि इस 10 साल के दरमियान में कोई बिल्कुल ख़यानत ना करे, जो मुआहदा हुआ इसके वो कायम बरकरार रहे, कोई किसी पर तलवार ना उठाए, कोई किसी को तकलीफ़ ना पहुँचाए। और एक शर्त ये थी कि असल जो मुआहदा हो रहा था हज़रत पाक वसल्लम का और कुरैश मक्का का था, कुरैश मेन मक्का मुकरमा के बड़े वडील थे और पटेल थे वहाँ के, और पूरा का पूरा बैतुल्लाह का निज़ाम उनके हाथ में था। मक्का मुकरमा में और उसके इर्द गिर्द के अंदर कुछ कबाइल भी थे, मुख्तलिफ़ कबाइल आबाद थे। उन कबाइल को इख्तियार दिया गया कि इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुरैश का मुआहदा हुआ है और आपस के अंदर ही जंग बंदी का ऐलान हो रहा है, अब जो दूसरे कबाइल हैं उनको इख्तियार है, उनको जिसके साथ दोस्ती करना हो वो कर ले और जिनके साथ हलीफ बनना हो हलीफ बन जाए। चुनांचे कबीले बनु बकर ये कुरैश के साथ मिल गया, और कबीले बनु खजा वाले ये नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ मिल गए, इनके साथ मुआहदा हो गया, और बनु बकर का कुरैश के साथ हुआ। ये भी अजीब इतफाक़ था कि बनु बकर और कबीले खजा इन दोनों के दरमियान में ज़माने जाहिलियत से आपस के अंदर इख्तलाफात और जंगें चल रही थी, और ज़माने कदीम के अंदर भी ये बनु बकर और कुरैश साथ रहते थे, एक दूसरे के करीब रहते थे। और बनु खजा वाले इस्लाम तो था नहीं, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आबा व अजदाद थे ख्वाजा अब्दुलमुत्तलिब वगैरह, ये बनु खजा वाले शुरू से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आबा व अजदाद उनके करीब थे, और उनसे उनके साथ मुआहदा और दोस्ती थी। चुनांचे उसी की बरकत ये हुई कि बनु खजा वाले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआहिद हो गए, हलीफ बन गए, और बनु बकर ये कुरैश के साथ हो गया, ये सुलह मुकम्मल हो गई। इस साल तो किसी हालत के अंदर उन्होंने फिर भी उम्रे की इजाज़त दे दी और ये कहा कि इस साल तो कुछ भी हो जाए उम्र हो नहीं हो सकेगा, ये तफसीरात के अंदर, अलबत्त आइंदा साल आ सकते हैं सन 7 हिजरी में, और वो भी सिर्फ 3 दिन के लिए। मक्का मुकरमा में आप आएंगे और गोया कि आज की ज़बान में यूँ कहते हैं कि 3 दिन का वीज़ा होगा और 3 दिन के बाद आपको वापस जाना होगा। चुनांचे सुलह हो गई, अगरचे ये सुलह की शराइत और सुलह जब हो रही थी हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ऊपर बहुत भारी पड़ रहा था, बहुत दब कर सुलह हुई थी। कुफ्फार मक्का ने जो शराइत और कंडीशन पेश किए थे बहुत अजीब अजीब थे, जो बिल्कुल दब कर सुलह हो रही थी हज़रत उमर को बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था। खैर अल्लाह का हुक्म था, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के हुक्म पर चले रहे थे। उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सिद्दीक़ अकबर के पास पहुँचे, और बातें हुई तफसीर किताबों के अंदर मौजूद हैं। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने यही फरमाया कि बस जो अल्लाह का हुक्म है हज़रत पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अमल कर रहे हैं, लिहाजा इसके बारे में अब हमको वही इख्तियार करना चाहिए जो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंशा मुबारक है। चुनांचे सुलह हो गई, फिर अहराम वहीं उतारा गया। अहराम उतारने के वक्त भी बहुत उनको भारी पड़ रहा था कि हम अहराम बांध कर आए थे, बिल्कुल मक्का मुकरमा के करीब पहुँच चुके हैं और अब उम्र के बगैर वापस जा रहे हैं, बहुत भारी पड़ रहा था, बहुत भारी। लेकिन बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहराम उतारा है, और हजरत सहाबा को अहराम उतारने के लिए फरमाया, कोई तैयार नहीं हो रहा है, जो तो अपनी जगह से उठने के लिए तैयार नहीं। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला आपके साथ थी इस सफ़र के अंदर, उम्मे सलमा अल्लाह को जज़ाए ख़ैर अता फरमाए। बाद मरतबा औरतों के जहन के अंदर भी अल्लाह ताला ऐसी बात डालते हैं जो बड़े बड़े मुश्किल का हल पैदा हो जाता है। चुनांचे उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला ने एक मशवरा दिया और ये फरमाया कि ये हजरात सहाबा आपके जानिसार हैं, आपके इशारों पर ये तो कुर्बान होने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, आप इनको उम्रा एहराम खोलने के लिए कह रहे हैं मगर ये तैयार नहीं हो रहे हैं, दरअसल इनके दिलों पर बहुत बड़ा बोझ और गम है, बड़ी उम्मीदें लेकर आए थे कि मक्का मुकरमा जाएंगे, बैतुल्लाह की जियारत होगी, तवाफ़ करेंगे, बैतुल्लाह छोड़े हुए 6 साल हो चुके हैं हिजरत को भी, इसलिए उनके दिलों के अंदर जो तमन्ना थी अब भी उनको ये उम्मीद है कि कोई शगल पैदा हो जाए और कोई सूरत उम्रे की बन जाए, इस उम्मीद पर वो बैठे हुए हैं। वरना ये आपके नाफरमान नहीं है, आप उनको कोई बात कहें और ये आपकी इताअत न करें
اور آپ کی بات نہ مانیں یہ ناممکن ہے. ان کے دل پر جو بوجھ ہے اور ابھی بھی کچھ امید ہے کہ کوئی راستہ نکل جائے کہ ہم مکہ مکرمہ میں جا کر عمرہ کر سکیں, اب چونکہ آپ کے سامنے تو کوئی راستہ ہی نہیں اور آپ نے تو اپنا احرام کھولنے کا پورا ارادہ کر لیا ہے, تو میں آپ کو ایک مشورہ دیتی ہوں کہ آپ ان کے درمیان جائیے اور ان کے درمیان جا کر اپنا احرام یا چادر اتار لیے اور اپنے سر مبارک کو جو ہے حلق کرانا وہ کرنا شروع کر دیجیے, جو حلال ہونے کی علامت ہوتی ہے. انشاءاللہ اس حالت کو دیکھ کر وہ تیار ہو جائیں گے. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل فرمایا. جب حضرات صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حلق کراتے ہوئے دیکھا تو سب کے سب تیار ہو گئے اور سب نے اپنا احرام کھول ڈالا, حلق کرایا اور حلال ہو گئے. اور اس مشورے سے یہ گویا کہ اشارہ تھا کہ جو امید آپ کے دلوں میں ہے کہ اب ہم مکہ مکرمہ جا کر احرام عمرہ کر سکیں گے, جب خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلق فرما لیا ہے اور احرام سے حلال ہو گئے ہیں تو اب تو کوئی شکر باقی ہی نہیں ہے. لہذا حضرات صحابہ کو پورا یقین ہو گیا اور انہوں نے بھی حضرت عمر سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حکمت اور مشورے کی برکت سے تمام حضرات صحابہ نے بھی احرام کھول لیا اور تقریباً 15 دن وہاں قیام فرما کر آپ واپس مدینہ منورہ روانہ ہوئے. عمرہ نہیں ہو سکا, واپس ہو رہے تھے. حضرات صحابہ بہت غمگین, بہت دلوں کے اوپر بوجھ اور بہت ہی زیادہ پزمردہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی حالت بہت عجیب و غریب تھی. واپس آ رہے ہیں, راستے کے اندر سورہ فتح نازل ہوئی, انا فتح نہ لگا فتح مبینہ, پوری سورہ فتح جس کے اندر اس سورہ حدیبیہ کو فتح مبین قرار دیا گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ کو سمجھ میں نہیں آیا کہ ہم تو دب کر صلح کر کے آ رہے ہیں اور مکہ مکرمہ بھی نہیں جا سکے اور عمرہ بھی نہیں کر سکے اور پھر اس کو فتح مبین قرآن کہہ رہا ہے. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بس اللہ پاک جو فرما رہے ہیں وہ بالکل برحق ہے. امام زہری ہم تو فرماتے ہیں کہ اسلام کے اندر سب سے بڑی فتح جو ہے یہ صلح حدیبیہ تھی. بظاہر دب کر صلح ہوئی تھی اور بہت ہی ان کی کنڈیشن جو بالکل خلاف عقل تھی ان کو مان کر صلح کر لی گئی تھی, مگر یہی آگے چل کر مکہ مکرمہ کے فتح کا دروازہ کھلا ہے بنا ہے. چنانچہ سورہ فتح نازل ہوئی, مدینہ منورہ آ گئے. 7 ہجری کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرۃ القضا فرمایا ہے. 7 ہجری گزرا, 8 ہجری کے اندر ایک واقعہ پیش آیا. وہ واقعہ کیا پیش آیا تھا انشاءاللہ ابھی بعد میں تذکرہ کیا جائے گا. اس واقعے کی برکت سے اور اس واقعے کے نتیجے کے اندر پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ روانہ ہونے کا بہت خفیہ طریقے سے اعلان فرمایا تھا, اور پھر انشاءاللہ کیا حالات پیش آئے بعد میں ذکر کیا جائے گا. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو بھی اسلام کے اوپر قربانیاں دینے کے لیے تیار رہنے کی جذبہ عطا فرمائے اور اسلام کی خدمت کے لیے ہم سب کو مقبول فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وأصحابہ وأزواجہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.